افضل ہے، چونکہ ایمان کے بعد نماز کے درجہ آتا ہے نا، شہادت، نماز، روزہ، زکاة، تو دوسرا نمبر ہے اس کا، سمجھ رہے ہیں؟ اور بڑی اہم عبادت ہے، یاد رکھیے، اس کے بغیر کوئی چیز تصور بھی مشکل ہے، محال ہے کہ اچھی زندگی ہو۔ مسند احمد کی روایت ہے، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا اور کہا، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی، میری آنکھوں کی ٹھنڈک نماز میں رکھی گئی۔ چونکہ ہم نے نماز چھوڑ دیا، ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک پتہ نہیں ٹی وی اور پتہ نہیں کہاں کہاں ہے، مطلب ٹی وی، تجارت اور سب چیزیں ٹھنڈک بن کے بیٹھی ہوئی، جبکہ آنکھوں کی ٹھنڈک نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی نماز تھی۔ مطلب جس کو دیکھ کے انسان کو خوشی ہوتی ہے نا، اطمینان ہوتا ہے کہ ہے کچھ۔ آنکھوں کی ٹھنڈک آپ فرما رہے نماز ہے، یاد رکھے، اور فرض